بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یا ایها المدثر, اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کپڑا لپیٹے پڑے ہو, قم فانذر, اٹھو اور ہدایت کر دو, وربک فکبر, اور اپنے پروردگار کی بڑائی کرو, وثیابک فطہر, اور اپنے کپڑوں کو پاک رکھو, والرجز فہجر, اور ناپاکی سے دور رہو, ولا تمنن تستکثر, اور اس نیت سے احسان نہ کرو کہ اس سے زیادہ کے طالب ہو, ولربک فاصبر, اور اپنے پروردگار کے لیے صبر کرو, فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ, جب سور پھونکا جائے گا, فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ, وہ دن مشکل کا دن ہوگا, عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٌ, یعنی کافروں پر آسان نہ ہوگا. ذَرْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا, ہمیں اس شخص سے سمجھ لینے دو جس کو ہم نے اکیلا پیدا کیا, وَجَعَلْتُ لَهُ مَالًا مَمْدُودًا, اور مال کثیر دیا, وَبَنِينَ شُهُودًا, اور ہر وقت اس کے پاس حاضر رہنے والے بیٹے دیے, وَمَهَّدْتُ لَهُ تَمْهِيدًا, اور ہر طرح کے سامان میں وسعت دی. ثُمَّ يَطْمَعُ أَنْ أَزِيدَ, ابھی خواہش رکھتا ہے کہ اور زیادہ دیں. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا, ایسا ہرگز نہیں ہوگا, یہ ہماری آیتوں کا دشمن رہا ہے. سأرهقه صعودا, ہم اسے صعود پر چڑھائیں گے. إنه فكر وقدر, اس نے فکر کیا اور تجویز کی. فقتل كيف قدر, یہ مارا جائے اس نے کیسی تجویز کی. ثم قتل كيف قدر, پھر یہ مارا جائے اس نے کیسی تجویز کی. ثم نظر, پھر تامل کیا. ثم عبس وبصر, پھر تیوری چڑھائی اور منہ بگاڑ دیا. ثم ادبر واستكبر, پھر پشت پھیر کر چلا اور قبول حق سے غرور کیا. فقال ان هذا الا سحر, پھر کہنے لگا کہ یہ تو جادو ہے جو اگلوں سے متصل ہوتا آیا ہے. ان هذا الا قول البشر, پھر بولا یہ اللہ کا کلام نہیں بلکہ بشر کا کلام ہے. سأصلیه سقر, ہم ان قریب اس کو سقر میں داخل کریں گے. وما ادراك ما سقر, اور تم کیا سمجھے کہ سقر کیا ہے. لا تبقی ولا تذر, وہ آگ ہے کہ نہ باقی رکھے گی اور نہ چھوڑے گی. لواحة للبشر, اور بدن کو جھلس کر سیاہ کر دے گی. علیہا تسعة عشر, اس پر 19 داروغہ ہیں. وما جعلنا اصحاب النار الا ملائكة وما جعلنا عدتهم الا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين اوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا ايمانا ولا يرتاب الذين اوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر. اور ہم نے دوزخ کے داروغہ فرشتے بنائے ہیں اور ان کا شمار کافروں کی آزمائش کے لیے مقرر کیا ہے, اور اس لیے کہ اہل کتاب یقین کریں اور مومنوں کا ایمان اور زیادہ ہو, اور اہل کتاب اور مومن شک نہ لائیں,
اور اس لیے کہ جن لوگوں کے دلوں میں نفاق کا مرض ہے اور جو کافر ہیں کہیں کہ اس مثال کے بیان کرنے سے اللہ کا مقصود کیا ہے، اسی طرح اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے، اور تمہارے پروردگار کے لشکروں کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور یہ تو بنی آدم کے لیے نصیحت ہے۔ کلا والقمر، ہاں ہاں ہمیں چاند کی قسم، واللیل اذ ادبر، اور رات کی جب پیٹ پھیرنے لگے، والصبح اذا اسفر، اور صبح کی جب روشن ہو، انها لاحد الكبر، کہ وہ آگ ایک بہت بڑی آفت ہے، نذیرا للبشر، اور بنی آدم کے لیے موجب خوف، لمن شاء منكم ان يتقدم او يتاخر، جو تم میں سے آگے بڑھنا چاہے یا پیچھے رہنا چاہے، كل نفس بما كسبت رهينه، ہر شخص اپنے اعمال کے بدلے گرو ہے، الا اصحاب اليمين، مگر داہنی طرف والے نیک لوگ، فی جنات يتساءلون، کہ وہ باغائے بہشت میں ہوں گے اور پوچھتے ہوں گے، عن المجرمین، یعنی آگ میں جلنے والے گناہگاروں سے، ما سلککم فی سقر، کہ تم دوزخ میں کیوں پڑے، قالوا لم نک من المصلین، وہ جواب دیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، ولم نک نطعم المسکین، اور نہ فقیروں کو کھانا کھلاتے تھے، وکنا نخوض مع الخائضین، اور اہل باطل کے ساتھ مل کر حق سے انکار کرتے تھے، وَكُنَّا نُكَذِّبُ بِيَوْمِ الدِّينِ، اور روز جزا کو جھٹلاتے تھے، حَتَّى أَتَانَا الْيَقِينِ، یہاں تک کہ ہمیں موت آ گئی، فَمَا تَنفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ، تو اس حال میں سفارش کرنے والوں کی سفارش ان کے حق میں کچھ فائدہ نہ دے گی، فَمَا لَهُمْ عَنِ التَّذْكِرَةِ مُعْرِضِينَ، ان کو کیا ہوا ہے کہ نصیحت سے روگردان ہو رہے ہیں، كَأَنَّهُمْ حُمُرٌ مُسْتَنْفِرَةٌ، گویا گدھے ہیں کہ بدک جاتے ہیں، فرت من قسورا، یعنی شیر سے ڈر کر بھاگ جاتے ہیں، بل یرید کل امرئ منہم ان یؤتا صحفا منشرا، اصل یہ ہے کہ ان میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے پاس کھلی ہوئی کتاب آئے، کلا بل لا یخافون الآخرة، ایسا ہرگز نہیں ہوگا، حقیقت یہ ہے کہ ان کو آخرت کا خوف ہی نہیں، کلا انہ تذکرة، کچھ شک نہیں کہ یہ نصیحت ہے، فمن شاء ذکر، تو جو چاہے اسے یاد رکھے، وما یذکرون الا ان یشاء اللہ هو اہل التقوى واہل المغفرة، اور یاد بھی تبھی رکھیں گے جب اللہ چاہے، وہی ڈرانے کے لائق اور بخشش کا مالک ہے۔